خیال ورگا کسے نو آیا خیال کوئی نہیں حسین تیرے خیال ورگا کسے نو آیا خیال کوئی نہیں تہر بھائی یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے میں ایڈا زور نہیں دیتا کہ ہاتھ چک لو اے ہن نام انہاں دا لے رہے ہیں کہ جنہاں دا صدقہ سب کچھ ہے محبت نظر آ سرکار معین الدین چشتی جو فرما رہے ہیں تے پھر تواڈی میری یار کی مجال ہے محبت نظر آ ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ذرا مل کے بولو ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کے دین کی پناہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے حسین منی وانا من الحسین ایسا بادشاہ حسین ہے فنا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی فشار سے عذاب سے مجھے حیات مل گئی سوال جب کیا گیا سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما تو میں نے کہہ دیا حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے ولیاں دا سلطان صدا وے جس ہستی نے یہ کہا ہے کہ ایسا بادشاہ حسین ہے میرے محترم نے کہا کہ ان کی شان میں ہاں پیرے ماں حسن سنجری رحمت اللہ علیہ تعالیٰ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری ہاں دنیا تے محبوب ہزاراں میرے خواجہ دا وکھرا ناز دنیا تے محبوب ہزاراں میرے خواجہ دا وکھرا ناز جس دے حسن جمال دا چرچا اساں سنیاں دور دراز ولیاں دا سلطان صدا وے نبی پاک دا محرم راز آزم ساڈا دین کی پوچھنے ساڈا خواجہ دین ایمانے وہ کہتے ہیں کہ ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے چھپا ہوا خزانہ تھا میرا کسی کو بھی پتا نہ تھا نہ آتے یہ ظہور میں تو میں کسی کبھی خدا نہ تھا میری پوری کائنات میری پوری کائنات میری پوری کائنات
نعت جن کے روب روب بنی پانچواں گواہ حسین آج نے میری کمپلیٹ ہو چکی ہے ابھی ہے ایک شعر میں اسی طرح صاحب کا صرف اس غرض و غایت کے ساتھ کہ میں چشتیاں ہوں میں حضور معین الدین چشتی کے ٹکڑے کھانے والا ہوں نظر غریب نواز ادھر بھی ایک کرم کی نظر غریب نواز ادھر بھی ایک کرم کی نظر غریب نواز نوازیے مجھے جلدی نوازیے خواجہ نوازیے مجھے جلدی نوازیے خواجہ نہ دیکھیے میرے عیب و ہنر غریب نواز روفی صاحب جنون آخری شعر ہے اور سرکار موئن فرماتے ہیں موئن اس لیے بکھا جائے اجمیر ہیں کریم کہ ازل سے ہے محمد کا گھر غریب